الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے جی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا اور مسلمان کے گھر پیدا کیا. جب اللہ نے ہمیں پیدا کیا تو اللہ نے ہم سے ایک وعدہ لیا اور اللہ نے ہم سے کہا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ تو اللہ نے کہا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں جب اللہ نے ہمیں پیدا کیا. تو اللہ تعالی نے ہمیں پیدا کیا اور مسلمان کے گھر پیدا کیا, اور یہ صدقہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا اور مسلمان کے گھر میں پیدا کیا. ورنہ اگر اللہ تعالی چاہتے تو ہمیں کوئی جانور بھی بنا دیتے, گدھا, بلی, کتا, بندر, مگر اللہ نے ایسا نہیں کیا. دنیا میں 124,000 کم و بیش انبیاء آئے, نبی آئے, مگر سب نبیوں نے اللہ رب العزت سے یہی کہا کہ میرے پروردگار, کاش کہ تو ہمیں نبی نہ بناتا بلکہ ہمیں اپنے آخری حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کر دیتا. ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ کوہ طور پر پہاڑ پر چڑھے اور ایسے راز و نیاز کی باتیں ہونے لگی موسیٰ میں کلیم میں. اب جب موسیٰ علیہ السلام بہت دیر تک باتیں کرتے رہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے کہا کہ اللہ میں آپ کا کلیم ہوں, آپ مجھ سے باتیں کرتے ہیں, میں آپ سے باتیں کرتا ہوں, میں کتنا خوش قسمت نبی ہوں کہ میں تجھ سے باتیں کرتا ہوں, مگر اللہ رب العزت نے کہا کہ موسیٰ اتنے خوش مت ہو, میرا آخری حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ایسا ہوگا کہ وہ جنگلوں صحراؤں میں ہوگا, میں اس سے باتیں کرتا رہوں گا, مسجد میں ہوگا میں اس سے باتیں کرتا رہوں گا, گھر میں ہوگا میں اس سے باتیں کرتا رہوں گا, وہ سویا ہوا ہوگا میں اس سے باتیں کرتا رہوں گا, وہ بھوکا ہوگا سو گیا ہوگا تو میں اسے جنت کا کھانا کھلا رہا ہوں گا, تو میرا آخری حبیب تو ایسا ہوگا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے کہا کہ اللہ آپ مجھے اپنا آخری نبی بنا دیجیے, آپ مجھے اپنا آخری نبی بنا دیجیے. اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں موسیٰ, میں تمہیں اپنا آخری نبی نہیں بناؤں گا, میں نے تو تمہیں نبی بنا لیا تو تم نبی ہو, اور میرا آخری نبی محمد ہے اور میں نے اپنا آخری نبی بنا دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ اگر آپ مجھے اپنا آخری نبی نہیں بناتے
تو مجھے اپنا آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دکھا دیجیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو یوں کہتے ہیں فَإِذَا قَضَى أَمْرٌ فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ. اللہ تعالیٰ کن کہتے ہیں اور وہ چیز ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے. مگر اللہ تعالیٰ نے کہا اے موسیٰ میں تمہیں اپنا آخری نبی بھی نہیں دکھاؤں. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ اگر آپ مجھے اپنا آخری نبی نہیں بنا سکتے اپنا آخری نبی نہیں دکھا سکتے تو کم سے کم اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت دکھا دی. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے موسیٰ میں تمہیں اپنے آخری حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بھی نہیں دکھاؤں گا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھتے ہیں کہ میں تو کلیم ہوں اور وہ حبیب ہوں گے حبیب خاص اللہ کے دوست خاص اللہ کے دوست. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ اگر آپ مجھے اپنا آخری نبی نہیں بنا سکتے اپنا آخری نبی نہیں دکھا سکتے اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نہیں دکھا سکتے تو کم سے کم مجھے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی آواز سنا دیجیے. اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے موسیٰ تمہیں اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی آواز سنا دیتا ہوں. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جب لوگ حج کے لیے جاتے ہیں تو ایک تلبیہ یاد کرتے ہیں لبیک اللہم لبیک یہ تلبیہ یہ تسبیح یاد کرتے ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر پہاڑ پر کھڑے ہوئے ہیں اللہ رب العزت نے ان کو یہ تلبیہ سنائی لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. یہ تسبیح سنائی. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس تسبیح کو سنا تو وہ بے ہوش ہو کر نیچے گر گئے پہاڑ پر ہی وہیں. جب بہت دیر کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا اور ہوش آنے کے بعد میں پھر اللہ رب العزت طرف متوجہ ہوئے اور کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ جب آپ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز اتنی خوبصورت ہے اس آواز میں آپ کی تعریف اور حمد ایسی کہ آج تک کسی شیر نے نہ سنی ہو اور کسی انسان نے نہ پڑھی ہو تو جب آپ کی آخری امت آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی آواز اتنی خوبصورت ہے تو آپ کی امت کتنی آپ کے آخری نبی کی امت کتنی خوبصورت ہوگی. اور جب آپ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اتنی خوبصورت ہوگی تو خود آپ کے حبیب آپ کے آخری نبی کتنے حسین اور جمیل اور خوبصورت ہوں گے. علامہ اقبال نے کہا بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. علامہ اقبال نے یہ شعر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس تسبیح کو سنا اور اس تلبیہ کو سنا تو ان کے دل میں ایک ایسی تڑپ ایک ایسی چاہت پیدا ہو گئی اور اللہ تعالیٰ سے روتے رہتے مانگتے رہتے. تو بہرحال کہنے کا مقصد اس واقعے سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی
اور ہم ان کی امت. دنیا کے اندر 124,000 کا مویش انبیاء آئے, سب نبیوں نے اللہ سے یہ دعا کی کہ اللہ کاش کہ تو ہمیں نبی نہ بناتا بلکہ ہمیں اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوٹا سا ایک امت ہی بنا دیتا. ہم لوگ امت ہی ہیں, اور ذرا غور کیجئے اور تصور کیجئے کہ ہم لوگ کتنے خوش نصیب انسان ہیں. جو نعمت اللہ تعالی نے نبی کے مانگنے پر وہ نعمت انہیں عطا نہیں کی, اللہ نے وہ نعمت ہمیں بن مانگے عطا کر دی. وہ نعمت کیا ہے؟ وہ نعمت یہ ہے, پہلی نعمت نبیوں نے کیا مانگی اللہ سے؟ کاش کہ تو ہمیں نبی نہ بناتا, آخری نبی کا ایک امت ہی بناتا. انہوں نے خواہش کی, طلب کیا, مگر ہم نے تو طلب نہیں کیا تھا, مگر اللہ نے ہمیں پھر بھی اپنے آخری نبی کی امت میں پیدا کیا. ہم خوش قسمت انسان ہے کہ نہیں ہے؟ اور پھر دوسری بات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قیامت کا دن ہوگا, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, میدان محشر بھرا ہوگا, تو اس وقت ہر نبی کی امت کہیں اور ہوگی اور وہ نبی کہیں اور ہوگا. مگر جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے وہیں ان کی امت بھی موجود ہوگی. امت اور نبی میں اختلاف نہیں ہوگا, اتفاق ہوگا. کیسا یہ اتفاق اور اختلاف؟ اختلاف سے مراد یہ نہیں کہ لڑائی جھگڑا, یہ نہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام وہ نبی ہیں, ان کی امت کہیں اور وہ کہیں اور. ان کی امت تلاش کرتی پھرے گی کہ ہمارے نبی کہاں ہیں. حضرت نوح علیہ السلام وہ نبی ہیں, وہ نبی ہیں, وہ کہیں اور ہوں گے, اور ان کی امت ان کے ماننے والے کہیں اور ہوں گے. حضرت یوسف علیہ السلام, یونس علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, یعنی وہ نبی ہیں, ان کی امت کہیں اور ہوں گی اور وہ کہیں اور ہوں گے. مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں موجود ہوں گے وہیں ان کے سامنے ان کی امت بھی موجود ہوں گی, یعنی کہ ہم لوگ وہیں پر ہوں گے. اب ذرا آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ جہاں ہمارے نبی ہوں, نبیوں کے سردار ہوں, اور تمام امتوں کے سردار یعنی یہ امت یہ موجود ہے, اس سے بڑھ کر کون خوش نصیب ہے؟ کوئی خوش نصیب ہے؟ یہ تو آج انسان مارا مارا کر رہا ہے. مانگنا چاہیے خالق سے مگر مانگ رہا ہے مخلوق سے, اس بے جان مخلوق سے جس کے پاس کچھ نہیں ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا پارہ نمبر 4 میں کہ تم سب فقیر ہو مگر میں مالدار ہوں. دنیا کے اندر کوئی بھی کتنا سے کتنا بڑا مالدار کیوں نہ ہو, کتنا سے کتنا بڑا مالدار کیوں نہ ہو, وہ بھی اگر یوں کہتا ہو کہ میں سب سے بڑا امیر اور مالدار ہوں تو یہ کہنا اس کے لیے غلط, یہ اس کی بات غلط ہو. پوری دنیا کا بادشاہ اسے اگر بنا دیا جائے اور اگر وہ یوں کہے کہ میں سب سے بڑا دنیا کا مالک ہوں تو یہ کہنا اس کے لیے صراحتاً بالکل غلط ہوگا. آخر ذرا توجہ اور غور فکر اس چیز پہ کیجیے کہ آخر جس نے تجھے پیدا کیا, جس نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا, اور جس خالق نے اس پوری دنیا کا تجھے مالک بنایا, ذرا اس مالک کو دیکھ, وہ تجھ سے کتنا بڑا اور بلند والا ہے, اور تجھ سے کتنا کہیں زیادہ وہ غنی ہے, مالدار ہے. دنیا کے اندر انسان کے پاس اگر کچھ تھوڑا سا مال آ جائے
گمن کرنے لگتا ہے، تکبر کرنے لگتا ہے، غریبوں کا خیال نہیں کرتا ہے، مگر جب قیامت کا دن ہوگا، محشر بھرا ہوگا، ہر نبی اور ہر امتی نفسی نفسی کہتا ہوگا، نفسی یا رب نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی، اے رب میری جان بخش دیجیے، میری جان بخش دیجیے۔ تو اس وقت کیا عالم ہوگا، جس بندے نے دنیا کے اندر پیسے پر غرور کیا، تکبر کیا، گھمنڈ کیا، دوسروں کو اپنے سے کم تر سمجھا، بہت ناچیز یہ سمجھا کہ کتنی حقیر سمجھا، اللہ تعالیٰ دنیا میں تو سزا دیں گے ہی دیں گے، مگر قیامت کا دن جو ہوگا ہولناک منظر ہوگا۔ اس نے علماء کی باتوں کو نہیں سنا اور اس پر پھر عمل نہیں کیا۔ تو ذرا آپ توجہ سے سنیے اس بات کو کہ دنیا کے اندر بھی آپ نے اپنے دیکھا ہوگا کہ اس کا انجام کیا ہوتا ہے، لوگ اسے بعد میں برائیاں دینے لگتے ہیں۔ خاص میں تو یوں کہتا ہوں کہ خاص جو اس کے خادم ہوتے ہیں وہی اسے برائی برا برا کہنے لگتے ہیں۔ کیسے؟ آپ کہو گے بھائی وہ کیسے، وہ تو اس کا رائٹ اور لیفٹ ہینڈ، رائٹ والا زیادہ مستحق، لیفٹ والا زیادہ مستحق۔ ایک مثال کے طور پر ایک آدمی ہے، ٹھیک ہے، آپ سے ذرا سن لیتا ہوں، جیسے ایک آدمی ہے اس کے پاس میں غالباً کروڑوں کے روزانہ کی آمدنی اگر ہو رہی ہو، ایک بہت بڑی کوٹھی اس کی بلڈنگ ہو، محلات بنا رکھا ہو، اب اگر اس کے پاس میں مطلب دو چار خادم ہیں، سپاہی ہیں، اس کے باڈی گارڈ ہیں، اگر اس نے کسی ایک کو بھی سیلری بغیر وقت پر اگر نہ دی تو وہی اس کے خلاف بن جائے گا، وہی اس کے خلاف بن جائے گا، اور وہی اس کے خلاف بھڑکانے والا بن جائے گا دوسرے کہ بھائی وہ تو ایسا ہے، وہ تو بہت کمین آدمی ہے، بہت نالائق انسان ہے، میں نے اتنی دن اس کی نوکری کری اور اس نے مجھے دو منٹ میں چھٹکار دیا، میرے پیسے وقت پہ نہیں دیا اس نے، ایسی سی بات ہے۔ اور پھر دوسری بات، دنیا کے اندر ایک بادشاہ ہو، بادشاہ آئے چلے گئے، انسان آتے رہے اور جاتے رہے، آخر ہم بھی دنیا کے اندر آئے اور ہم بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے، چھوڑ کر کے چلے جائیں گے۔ دنیا میں اگر کوئی بادشاہ اور اس بادشاہ نے کوئی قانون بنا رکھا ہو اور سختی کے ساتھ میں یہ بات کہہ دی ہو اس بادشاہ نے کہ اگر میرے اس قانون کو اگر توڑ دیا، میرے اگر اس قانون کو تم نے توڑ دیا تو فوراً پھانسی پر لٹکا دیا جائے گا۔ اب ذرا آپ توجہ سے سنیے کہ اب بتاؤ کیا وہ بندہ کبھی اس کے خلاف جائے گا؟ جائے گا؟ کبھی نہیں، کبھی نہیں جائے گا۔ تو یہی عالم ہمارا ہونا چاہیے، یہی حال ہمارا ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا اپنی عبادت کرنے کے لیے، ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے، اور اس طریقے سے ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اور گناہوں سے بھی اسی طرح بچنا چاہیے جس طرح کے ایک شخص ایک بادشاہ کے نافرمانی کرنے سے ڈرتا ہوں۔ تو ہمارا بادشاہ کون، بادشاہوں کا بادشاہ کون، بادشاہوں کا بادشاہ کون ہے، کون ہے بتائیے، بادشاہوں کا بادشاہ کون ہے، اللہ ہے نا۔ تو ہمیں ڈر، دل کے اندر ڈر ہونا چاہیے کہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، گناہ کے قریب بھی نہ جاؤ۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، اگر ہم دنیا کے اندر ذرہ برابر بھی برائی کریں گے قیامت کے دن وہ ہمارے سامنے ہوگی، بھلائی کریں گے وہ ہمارے سامنے ہوگی۔ اللہ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. جس شخص نے ذرہ برابر بھی بھلائی کی وہ اسے دیکھ لے گا، اور جس شخص نے ذرہ برابر بھی برائی کی وہ اسے دیکھ لے گا. دنیا میں رہیں گے برائی کی ہوگی، قیامت کے دن اس کے سامنے موجود ہوگی. اللہ رب العزت نے قرآن کریم اسی سورت کے اندر فرمایا، وقال الانسان ما لها، ذرا پچھلی آیت پڑھتا ہوں، اذا زلزلت الارض زلزالها، جب سخت جنبش سے اس زمین کو ہلا دیا جائے گا، واخرجت الارض اثقالها، اور زمین اپنے اندر کا بوجھ باہر نکال دے گی. وقال الانسان ما لها، اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہو گیا، یعنی زمین کے اندر جو گناہ ہوئے ہوں گے، جو مال جواہرات سونا چاندی پہلے بادشاہوں کا زمین کے اندر مدفون ہیں، دفن کیے ہوئے ہیں، زمین کے اندر مردے ہیں. وَخَرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، اور جس دن زمین اپنے اندر کا بوجھ باہر نکال دے گی تو پھر انسان کہے گا، وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا، انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہو گیا. پھر انسان یہ کہے گا اس کو کیا ہو گیا، آج اس نے تو میرا ایک گناہ، میں نے ایک گناہ کیا تھا وہ اس نے نکال دیا، اور یہ تو بہت گڑبڑ ہو گئی. اس لیے انسان کو ڈرنا چاہیے. دنیا میں ایک بادشاہ کوئی قانون بنا دے، ہم لوگ اس کے قانون کی پابندی کرنے لگتے ہیں، مگر جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اس نے بھی اپنے قانون بنا رکھے ہیں، مگر ہم نے اس کے قانونوں کو توڑ کر رکھ دیا. جب قیامت کا دن ہوگا اور اللہ تعالیٰ سامنے موجود ہوں گے اور ہم بھی ہوں گے، تو اس وقت اللہ جب حساب لینے پائے گا ہم کیا جواب دیں گے، زبان بھی نہیں کھل پائے گی. اللہ تعالی بہت بڑے کریم بھی ہیں، رحیم بھی ہیں، ستار بھی ہیں، غفار بھی ہیں. اس لیے میرے شیخ حضرت مولانا مفتی محمد امجد صاحب دامت برکاتہ وہ فرماتے ہیں کہ زمین پر آدمی گناہ کرتا ہے یہ مت سمجھے اسے کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، بلکہ ایک اشعار میں فرمایا، شاید وہ اشعار آپ نے سنا ہو، سنا دوں، سناؤں، بہت اچھا اشعار ہے، بہت اس اشعار سے بہت سے لوگوں کی اصلاح بھی ہوتی ہے. دیکھو یہ تو مت دیکھنا کہ میری آواز کیسی ہے، آواز تو صحیح نہیں ہے، مگر ہاں یہ ضرور دیکھنا کہ یہ جو الفاظ میں جو اشعار کے اندر جو پڑھے جائیں گے وہ کتنے گہرے اور دل پہ لگتے ہیں کہ نہیں لگتے ہیں. سنیے، مثلاً ایک مثال کے طور پر، کوئی لڑکا ہے کسی لڑکے سے فون کر رہا ہے، تنہائی میں اکیلا ایک روم میں، اندر ابھی کمرے میں وہ بات کر رہا ہے، اور کہتا ہے آئی ایم الون، میں اکیلا ہوں، مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، اور حالانکہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے. تو اشعار یہ ہے، جو کرتا ہے تو چھپ کے اہل جہاں سے کوئی دیکھتا ہے تجھے آسمان سے، جو کرتا ہے تو چھپ کے اہل جہاں سے کوئی دیکھتا ہے تجھے آسمان سے. یعنی کہ جو ہم زمین پہ گناہ کرتے ہیں یہ سمجھو کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، بلکہ دیکھ رہا ہے ہمیں ہمارا خالق حقیقی دیکھ رہا ہے. یہ تو انسان ایک بھول ہے، غلطی ہے تھوڑی سی، اور وہ یہ کہ غفلت کی زندگی گزار رہا ہے، جبکہ اسے یہ سمجھ کے اپنی زندگی گزارنی چاہیے کہ میرے اللہ کا حکم، اللہ رب العزت کا بنایا ہوا قانون ہے، اور ہمیں اس قانون پر عمل کرنا ہے، ہمیں اس قانون پر عمل کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے، اور ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر بھی عمل کرنا ہے.
انشاءاللہ العزیز میں کہتا ہوں کہ جب اللہ کے احکاموں پر پابندی ہوں گی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا جائے گا، حالات جو آتے ہیں چاہے وہ دنیا کی طرف سے ہو یا پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی وہ حالات کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ ان حالاتوں کو درست فرمانے کا ٹھیک کر۔ یہی تو ہماری سب سے بڑی بیوقوفی ہے۔ بعض بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ نماز پڑھ کے پڑھتے ہیں مگر کچھ فائدہ نظر آ جائے، برکت ملے گی نماز میں، قبر میں نور ملے گا نماز میں، چہرے پر نور ملے گا تو نماز میں، گھر میں برکت چاہیے تو ملے گی نماز میں، قبر کے اندر خوشحالی چاہیے تو ملے گی نماز میں، اپنی بیماریوں کو دور اگر کرنے کا تمہیں کوئی علاج ملے گا تو نماز میں۔ مگر جب ہم لوگ نماز ہی سے دور ہیں تو یہ چیز ہمارے اوپر خود بخود آتی ہے، بیماری، ٹینشن، ڈپریشن، پریشانی، تکلیف، رنج، غم، ہر قسم کی ٹینشن ہماری جسم کے اندر آئے گی، دماغ میں گھسے گی، سر میں درد ہوگا، پریشانیاں ہوں گی، تکلیف اٹھانی پڑے گی اور سخت سے سخت تکلیفوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا، ان کا سامنا کرنا پڑے گا جب نماز سے دور ہوں۔ اچھا ایک بات سوشو بھائی، بدلاؤ گے بتاؤ کہ گانے سنتے ہیں آپ؟ سنتے ہیں آپ گانے؟ سنتے ہیں ایک حدیث سناؤ اس کے اوپر، مگر شرط یہ ہوگی کہ گانا قطعی پھر آپ بالکل سنیں گے نہیں، ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیں گے۔ اس نیت سے چھوڑنا کہ گانا سننا گناہ ہے اور یہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے، اور میں اپنے نبی کی بات کو بالکل بھی نہیں ٹالنے کا، میں اپنے نبی کی ہر ہر بات کو صادق اور سچا مانوں گا۔ ہم تو ویسے بھی ان سے امتی مان لیوا ہیں، ان کے تو جو ابو جہل جیسا کٹر کافر، حالانکہ ایمان تو نہیں لایا تھا، وہ مسلمان تو نہیں ہوا تھا، مگر اس سے بھی جب کسی کافر نے دوسرے کافر نے کہا کہ اچھا یہ بتائے وہ جہل، کیا تو محمد کی بات کو سچا مانتا ہے؟ اس نے بھی بیک وقت ایک دم یہ بات کہی کہ ہاں میں محمد کی ہر بات کو صادق اور سچا مانتا ہوں، میں محمد کی ہر بات کو صادق اور سچا مانتا ہوں۔ جب اس نے کہا کہ آپ ایمان کیوں نہیں لے کے آتے، اس نے کہا کہ جو میرا رتبہ ہے، جو مجھے سردار سب کا ایسا نہ ہو یہ چھن جائے اور میری بے عزتی ہو جائے، عزت کی وجہ سے وہ ایمان نہیں لایا، مگر یقین میں دل تھا کہ اللہ کے نبی نے جو بات کہہ دی وہ سچ ہے۔ اس لیے میں آپ کو جو بات بتلاؤں گا، حدیث سناؤں گا، اللہ کے نبی نے جو بات کہی اپنی زبان سے وہ بات میں آپ کو بتلاؤں گا۔ بھائی عمل کرو گے نہیں انشاءاللہ، سر کیا ہوگا؟ عمل کرنا ہوگا اور گانا سننا بالکل چھوڑنا ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ اور بہت سے صحابہ سے فرمایا، مگر راوی اس وقت فی الحال حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص گانا سنتا ہے اور دوسروں کو سناتا ہے، قوالی سنتا ہے اور دوسروں کو سناتا ہے، سمجھ میں بات آئی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو گانا سنتا ہے اور سناتا ہے، قوالی سنتا ہے اور دوسروں کو سناتا ہے، قیامت کے دن اس کے کانوں میں پگھلا ہوا شیشہ ڈالا جائے گا، قیامت کے دن اس کے کانوں میں پگھلا ہوا شیشہ ڈالا جائے گا۔ اگر آج آپ نے اپنے کان میں پگھلی ہوئی کوئی پلاسٹک ڈال دی، آپ زندہ بچ جاؤ گے، دنیا کے اندر تو موت آ جائے گی، انسان مر جائے گا، مگر قیامت کے دن جب خود موت کی موت آ چکی ہوگی اور وہاں عذاب دیا جا رہا ہوگا اور عذاب کو تیز کر دیا جائے گا، عذاب کو اور تیز کر دیا جائے گا اور بڑھا دیا جائے گا، اور وہاں موت بھی نہیں آئے گی اس وقت کے عالم کے عالم۔ اللہ حفاظت۔
اللہ تعالیٰ اپنے اندر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب بتاؤ میں نے آپ کو ایک حدیث سنا دی, اور یہ حدیث ایسی ہے جو میں نے آپ کو حدیث سنائی. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, بھائی ذرا ادھر توجہ رکھیے, بہت اہم بات ہے, اور میں تو اللہ کے نبی کا قول سنا رہا ہوں آپ کو. اللہ کے نبی کا قول, اللہ کے نبی نے جو ارشاد فرمایا وہ میں آپ کو سنا رہا ہوں. یہ جو میں نے آپ کو حدیث مبارکہ سنائی ہے, یہی حدیث میں نے گاؤں میں ایک آدمی کو اور سنائی تھی. اس لیے کہتا ہوں, دیکھو پہلی بات یہ ہے, اگر گانا سنو گے نا, اگر گانا سنو گے تو گانا سننے سے پہلے یہ دیکھ لینا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور یہ میں کس جگہ گناہ کر رہا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ گانا سننا نہیں, کوئی گناہ کرنا نہیں. گناہ کرنے سے پہلے سوچ لو کہ میرا رب ہمیں دیکھ رہا ہے. کوئی بھی نیک کام نیک کرو. انسان کے پاس دو فرشتے ہوتے ہیں, ایک فرشتہ دائیں بائیں, ایک یہ کرام کی آتی ہے. جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو جو بائیں والا جو فرشتہ ہوتا ہے وہ دائیں والے فرشتے سے کہتا ہے کہ اگر آپ کی اجازت ہو میں اس کا گناہ لکھ لوں, یعنی کہ وہ اجازت لیتا ہے کہ کیا میں اس کا گناہ لکھ لوں. تو بائیں والا فرشتہ کہتا ہے نہیں, اب اس کا گناہ مت لکھو, ہو سکتا ہے اگلی نماز آئے گی اس میں توبہ کر لو, معافی مانگ لو. اگلی نماز آتی ہے جب وہ پھر نماز نہیں پڑھتا اور گناہ کرتا ہے, پھر وہ اس سے اجازت مانگتا ہے کیا میں اس کا گناہ لکھ لوں. پھر دائیں والا فرشتہ بائیں والے فرشتے سے کہتا ہے نہیں, ابھی نہ لکھو, شاید ایک نماز آئے گی اور شاید اس میں معافی مانگ لو. یہاں تک کہ جب پانچوں وقت کی نمازیں گزر جاتی ہیں تو جب بندہ گناہ سے معافی مانگتا ہی نہیں, پھر وہ فرشتہ کہتا ہے دائیں والے فرشتے سے کہ اب میں اس کا گناہ لکھ لوں, تو پھر دائیں والا فرشتہ بہت ہی غمزدہ غمگین ہو کر کہتا ہے لکھ لو. جب بندے نے معافی ہی نہیں مانگی اور اسے چھوٹ بھی دے دی گئی کہ شاید اگلی نماز آئے گی اس میں معافی مانگ لے, اور اگر وہ معافی مانگ لے تو اس کا گناہ لکھا نہیں جاتا. اب یہ جو دائیں والا فرشتہ ہے, اب اس کی خاصیت سنیے, انسان صرف نیت کرتا ہے انشاءاللہ مجھے اتنے لوگوں کی امداد کرنی ہے, مدد کرنی ہے, مجھے مثلا جماعت میں جانا ہے, چلا لگانا ہے, یعنی نیک کام کی کوئی بھی نیت کر لیں. اس فرشتے کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, بندے نے صرف نیت تو کیا تو نہیں, ایک دم ثواب کا رجسٹر ایک دم کھولے گا اور لکھنا شروع کرے گا. تو یعنی کہ ہمیں اس بات سے, جسے میں نے آپ کو بات بتلائی, بائیں والا فرشتہ جو دائیں والے فرشتہ سے اجازت لیتا ہے گناہ لکھنے کی, ہمیں اس سے ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بہت زیادہ معاف کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میں اپنے بندوں کو معاف کروں, جہاں میں نہ داخل کروں بلکہ جنت ہی عطا کروں. یہ تو انسان یہ خود جہنم کی طرف جا رہا ہے اور خود ایسے اسباب اختیار کر رہا ہے, بندہ خود ہی کہ اللہ تعالیٰ کو جہنم میں جانے پر مجبور ہو جائیں گے. پوری دنیا مل کر کے اگر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگے, پوری دنیا مل کر کے اگر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور اگر پوری دنیا مل کر اللہ تعالیٰ یہ شکر گزار بن جائے, سجدہ ریزہ ہو جائے, تو بھی اللہ تعالیٰ کی ذات پر کوئی فرق نہیں. اللہ تعالیٰ تو واجب الوجود ہے, اللہ تعالیٰ تو اجلی ہے, ابدی ہے. بس یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دو چیزوں کو تیار کیا, جنت اور جہنم کو. اس لیے کہ جہنم تو ان لوگوں کے لیے ہے, مثلا مشرکین, منافقین, کافر لوگوں کے لیے ہے, اور خود شیطان کے لیے. ابھی میرے پاس وقت بھی نہیں ہے, اگر وقت ہوتا میں آپ کو ایک بات اور سناتا کہ شیطان کی روح کس طرح نکلے. جی عشاء کے بعد تمہیں ویسا مشکل ہو جائے گی, کیونکہ اگر عشاء کی نماز یہاں پڑھے تو عشاء کی نماز کے فوراً بعد دوسری مسجد میں جانا پڑے گا. وہاں ہمارے حضرت استاد مولانا بدر احمد صاحب
پھول کے پاس. چلو ٹھیک ہے ان شاء اللہ شہزاد کے ساتھ دس منٹ سے بات ہو پائے گی. چلو ٹھیک ہے ان شاء اللہ شہزاد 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 کر لیں گے تو بہرحال یہ ہے جو کچھ بات اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ ہمیشہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی اور پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ نیک کاموں کی طرف رغبت ہمارے دلوں کے اندر ڈال دے اور نیک کاموں کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اور آخر دعوانا الحمدللہ وضو کر لو ہائے 5 منٹ ہے.